علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عنی رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اے اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ سب کے خطاؤں کو معاف فرما یا اللہ سب کے لغزشوں کو کوتاہیوں کو معاف فرما یا اللہ ہم سب کے سیئات کو تو حسنہ سے مبدل فرما یا اللہ ہم سب کے سیئات کو تو حسنہ سے مبدل فرما آئندہ پوری زندگی ہم سب کو ہر گناہ سے بچ کے رہنے کی توفیق عطا فرما آئندہ ہر گناہ سے ہم سب کو بچ کے رہنے کی توفیق عطا فرما آئندہ ہر گناہ سے ہم سب کو بچ کے رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ آپ کی دی ہوئی توفیق سے ہم لوگوں نے جس طرح ذکر پاک کیا اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما آئندہ پوری زندگی ہم سب کو یا اللہ ذکر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ذکر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ پوری زندگی نیک اعمال کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم سب کو علوم نافعہ اور اعمال صالحہ کی دولت سے مالا مال فرما یا اللہ علوم نافعہ اور اعمال صالحہ کی دولت سے مالا مال فرما یا اللہ ہم سب کے لیے یا اللہ دین کا علم حاصل کرنا آسان فرما یا اللہ علم دین کا حاصل کرنا آسان فرما یا اللہ ہم سب کے لیے یا اللہ ہم سب کے لیے پڑھنا اور پڑھانا آسان فرما پڑھنا اور پڑھانا آسان فرما یا اللہ دین کی مخلصانہ خدمت کے لیے ہم سب کو پوری زندگی قبول فرما یا اللہ دین کی مخلصانہ خدمت کے لیے ہم سب کو پوری زندگی قبول فرما